पहली दफा मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं, और ये भी इसलिए शेयर कर रहा हूं कि लोग बहुत ताने देते हैं आजकल ना, उल्टी उल्टी बातें बहुत कर रहे हैं मेरे खिलाफ। तो मैंने क्या किया, वो एक साहब हमारे करीबी दोस्त थे, ये नहीं कि उनके सामने मैं कहा पैसे ही नहीं है, यूं है यार। बाज दफा पैसे आदमी ऐसे नहीं मांग रहा होता, रोना शुरू कर देता है, उससे अगला खुद ही समझ जाता है कि पैसे नहीं। खैर जी, उन्होंने मुझे लोन दिया कर्जा के कल दे देना। अच्छा, कर्जा भी ऐसा कि मैंने कहा कल मैं दे दूंगा। जब उन्होंने बहुत इसरार किया, मैंने कहा ठीक है, फौरी तो जमा कराने। मैंने कल मेरे यही था कि अगले दिन क्या हुआ है कि मैंने कहा बकरी भी और ये सब चीजें बेचने के लिए मैंने बात की, वो मेरे पास आए और मैंने कहा आपका कर्जा आपको इंशाल्लाह मगरिब तक मिल जाएगा वापस। उन्होंने कहा मुझसे मुझे नहीं चाहिए। वो दोस्त था, वो कहता मैंने कभी आपको कोई गिफ्ट नहीं दिया, ये मेरी तरफ से गिफ्ट है। मैंने कहा भाई आपको वापस लेना पड़ेगा। क्या मैं किसी का बाप भी नहीं दे सकता, नहीं लूंगा वापस मैं अंदर अंदर से जितना खुश हो रहा था ये मैं जानता हूं, और कौन जानता है? अल्लाह जानता है। अंदर से जो मैं खुश हो रहा था ना कि मेरी इतनी बड़ी टेंशन उसने क्या कर दी, दूर कर दी। और एक ऐसे आदमी ने जिससे कभी गिफ्ट और तोहफे ताइफ का कोई लेन देन जिंदगी में रहा ही नहीं है। यानी ऐसा होता है ना कि बाज लोग होते हैं जो तबादले चल रहे होते हैं, एक ऐसा आदमी। तो मैं उसको बार बार इसरार किया। अब क्या हुआ है कि मेरा दिल तो चाहा कि मैं बेतहाशा शुक्र अदा करूं इसका, लेकिन मैंने शुक्र भी ज्यादा अदा नहीं किया। पूछो क्यों? अगर मैं अपनी खुशी का इजहार करता ना उसके सामने कि मैं बहुत खुश हूं, उसके जहन में ये बात आती कि ये बेचारा बहुत गरीब है तभी इतना खुश हो रहा है, वरना इतनी रकम पे कोई इतना ज्यादा खुश बोलते क्यों नहीं है। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? नॉर्मली शुक्रिया अदा किया मैंने, दुआएं बहुत की फिर उसके लिए अल्लाह से गिड़गिड़ा कि अल्लाह इसने मेरी इतनी बड़ी टेंशन दूर कर दी, तो इसके माल में बरकत दे, इसके रिस्क में बरकत दे। इसको क्या पता कि इसने मेरे साथ किया है, लेकिन मैंने उसका जबान से ज्यादा शुक्रिया अदा नहीं किया। क्योंकि आप किसी को एक अमाउंट दें और वो बिछा चला जाए, उसके दिल में आ सकता है कि लालच पैदा हो गई, ये दोबारा भी निकलवाना चाह रहे हैं। उसके दिल में आ सकता है अच्छा यार हमें तो पता नहीं था इनके माली हालात इतने खराब चल रहे हैं, ये इतनी सी रकम पे इतना खुश हो जाएंगे। लेकिन मैंने दुआएं उसके लिए बहुत। जब अल्लाह ने मेरी माली हालात अच्छे कर दिया, बहुत अच्छे हालात हैं, फिर मैंने उसको ये वाकया सुनाया। मैंने कहा आपने जो 12 साल पहले मेरे साथ ताउन किया था ना, आपको नहीं पता था आपने कितनी बड़ी खिदमत की, लेकिन मैंने इतनी देर आपके लिए बैठ के दुआएं मांगी, इतना बड़ा एहसान किया आपने मेरे ऊपर। मैंने कहा उस वक्त मैंने इसलिए शो नहीं किया कि आप समझते पता नहीं यार ये क्या चल रहा है मार्केट में, समझता है कि नहीं समझता है। तो ऐसे हमारी जिंदगी में बहुत कुछ आता रहा, बहुत से रिश्ते हमारे रिजेक्ट हो गए कि जी इतना तोला सोना, इतना। हमने कहा जाओ इतने तोले सोना। उन्होंने कहा कर्ज ले ले। मैंने कहा हम जब बच्चा बीमार था तो हमने कर्ज नहीं लिया यार, तो हम अब शादी करते हुए कर्ज लेता हुआ अच्छा लगेगा? आदमी लोग बोलेंगे हमारी एक एक नहीं हो रही है, चौथी के लिए कर्जे मांग रहे हैं। ये तो अय्याशी है ना। हो गई ठीक है, नहीं हुई तो भाई हमने इस तरह से अल्लाह का शुक्र है जिंदगी गुजारी। मैं नहीं कह रहा कि हमसे कभी कोई इस बारे में हो सकता है कुछ इस्तिग़ना के खिलाफ काम हो गए हों, तो लेकिन मकसद आपको बताने का ये है कि हम उस वक्त भी खुश थे, उस वक्त भी खुश थे। अव्वल तो मैं कहता हूं डॉक्टरों के पास आप ऐसे हॉस्पिटल में लेके क्यों जा रहे हो बच्चों को जहां ऑपरेशन होता है? ये बड़ा मसला आजकल डॉक्टरों ने बना दिया, ये खर्चा खामखा के जिम्मे लगा दिया आपके। खैर बच्चे बड़े होते गए तो सारे खर्चे पूरे होते गए अल्हम्दुलिल्लाह। अब रिपोर्ट जो चल रही है 15.16 की रिपोर्ट चल रही है, तो अब तक भी सारे खर्चे पूरे हो रहे हैं। और फिर चौथी तो मेरी अब हुई है ना। लोग कहते हैं अब तो मौलवी साहब रीवों में घूम रहे हैं तो शादियां तो होंगी। भाई 3 जो थी वो इस हालत में थोड़ी थी। तो जब आप बचाने की फिक्र करते हो, दौलतमंद बनने की कोशिश करते हो, तो स्ट्रेस में जाते हो। आपकी बेसिक जरूरतें पूरी होती रहीं, खुश रहो, अल्लाह मजीद पूरी करता रहेगा, खुशियां आती रहेंगी, टेंशनें खत्म होती रहेंगी। और मैं अब भी लोगों को कहता हूं कि ये जो मेरे हालात हैं किसी भी वक्त तब्दील भी हो सकते हैं। ऐसी हालत अल्लाह कर दे, आजमाइश में डाल दे कि खाने को रोटी न रहे, अल्लाह बचाए हमें ऐसी आजमाइश, लेकिन हो सकता है। फिर उस पर ये कोई नहीं कहे कि अच्छा इतनी शादियां, इतने बच्चे, खाने को रोटी नहीं है। कोई बात नहीं, एक बच्चे में भी अल्लाह रोजी छीन सकता है और 20 बच्चों में भी अल्लाह रोजी छीन सकता है। आपको अल्लाह पे ये ईमान रखना है कि रिस्क का ताल्लुक औलाद के होने या ना होने से, बीवियों के होने या ना होने से नहीं है। हमने ऐसे लोग भी देखे 4 बीवियां खुश हैं, और ऐसे भी देखें एक बीवी को खिलाने के पैसे नहीं है, और ऐसे कंवारे भी देखें कि शादी नहीं करते पैसा बचाने के लिए, फिर भी दिवालिया हो गया उनका।
تو اللہ اگر عذاب دینا چاہے گا ایک بچے کو ٹینشن بنا دے گا, اس کے کھلانے کے پیسے نہیں ہوں گے, اور کھلانے پہ آئے گا تو درجنوں بچوں کو بھی لگژری لائف دے دو گے تم. تو کبھی نسل مت روکو یہ سوچ کے کہ میں کھلاؤں گا کہاں سے. یہ پیغام ہے جو میں نے دینے کے لیے نا اتنی لمبی کہانی سنائی ہے آپ کو. یہ سچی کہانی ہے, یہ جھوٹی کہانی نہیں ہے. سمجھتا ہے؟ چلو بھائی آگے بھی شادی, جس مسلمان کی شادی ہو رہی ہے وہ آگے. بہت دیر سے آئے یار, اپنی شادی میں لیٹ ہو رہے ہیں آپ. لڑکی والے لیٹ ہو گئے, چھوڑ کے چلے گئے. اچھا صحیح. تو آپ کو غصہ نہیں آیا لڑکی والوں پہ؟ غصہ آیا آپ کو تو آپ نے ڈانٹا ان کو؟ ابھی تو تھوڑی تمیز سے ڈانٹا ہوگا نا, کہاں ہو رہ گئے. شادی کے بعد پھر غصہ, شادی کے بعد پھر داماد دیکھو کیسا انجوائے کرتا ہے سسرالیوں کو ذلیل کر کے. شادی سے پہلے جو ہے نا جتنا بھی غصہ آ رہا ہو بڑے آرام سے سسرال پہ غصے کا اظہار ہو. آپ کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. اچھا بھائی, اویس صدیقی ول شبیر احمد صدیقی, مہر کی رقم ہے 50,000. دلہن کا نام فرح خان بنت محمد یعقوب خان. دلہن کے وکیل کون ہیں؟ مجھے تو لگ رہا ہے ابھی بھی نہیں آئے. وہ کہاں ہے بھائی دلہن کے وکیل؟ ان کا نام کیا ہے؟ ابے نام ہی نہیں لکھا دلہن کے وکیل کا. شادی کے بعد دوبارہ ایک دفعہ تھوڑا سا غصے کا اظہار, رخصتی ہونے دیں پھر دیکھ ان سے نمٹنا. پھر ابھی تھوڑا کنٹرول, رخصتی ہو جائے پھر دیکھو. کہاں ہے بھائی دلہن کے وکیل؟ آپ ہیں حضرت؟ آپ ہیں آپ بتائیں کہ آپ نے مجھے اجازت دی 50,000 مہر میں فرح خان بنت محمد یعقوب خان کا نکاح اویس صدیقی ول شبیر احمد صدیقی سے کروں, اجازت ہے؟ چلو جی. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضللہ فلا ہادی له ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له ونشهد ان سیدنا وحبیبنا وشفیعنا وسندنا محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مباهي بكم الأمم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تكونوا كرهبان النصارى. جناب اویس صدیقی ول شبیر احمد صدیقی, میں نے 50,000 مہر میں آپ کا نکاح فرح خان بنت محمد یعقوب خان سے کیا. آپ نے اس نکاح کو قبول کیا؟ زور سے ذرا جزاک اللہ جی. اللہ تعالیٰ برکت دے. دعا کر لیں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اے اللہ اس نکاح کو اپنے دربار میں قبول فرما, اس کی برکتیں زوجین کو تادم حیات نصیب فرما. آپس کے اختلاف و انتشار سے, لڑائی جھگڑوں سے, ہر قسم کے شر فساد سے اللہ ان دونوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اس نکاح کو دونوں کے خاندانوں میں جوڑ کا ذریعہ بنا, محبت الفت کا ذریعہ بنا. جس کی جو جائز مراد ہو اس کی مراد کو پورا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہ تعالیٰ بہت مبارک کرے. آپ یہ جلدی ہم سوال نمٹا دیتے ہیں. تو یہ جو میں نے بات کی ہے اس کو میں ذرا مکمل کر دوں, جو اپنے بارے میں بتا رہا تھا 2 منٹ میں سمیٹ کے بس مکمل کر کے جلدی سوالات کے جواب دیتا ہوں. کہ اس دور میں مجھے یاد ہے میرے پاس کمپنیوں کے اونر آتے تھے کہ آپ اپنا نام دے دیں اور ہم آپ کو اتنے % کمیشن دیں گے, صرف نام دے دیں آپ. مجھے لوگوں نے کہا مفتی صاحب آپ کا شہد کا بزنس ہے, آپ ایک دفعہ اناؤنس کر دیں. تو یہ کام میں نے نہیں کیا کیونکہ مجھے یہ کام غیر اخلاقی لگتا تھا کہ میرا نام مشہور ہوا ہے مذہب سے, میں اس کو استعمال کروں تجارت میں. میں نے کمپنی بھی بنائی, بزنس بھی کیا, اب تک کر رہا ہوں. نہ کمپنی کا کسی کو بتایا اور نہ بزنس کا کسی کو بتایا. تو
یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں, آج لوگ کہتے ہیں نا بہت یہ مولوی لوگ ایسے, مولوی لوگ, آپ مولویوں میں اٹھ کے بیٹھ کے دیکھو گے نا, کسی کے بارے میں 2-4 باتوں سے فوراً تبصرہ کر دینا ٹھیک نہیں ہوتا. جب تک کسی کے ساتھ رہو نہیں, ہم بار بار کہہ رہے ہیں ہم بہت نیک نہیں ہیں, لیکن جو پیسوں کی اور ان چیزوں کے الزامات ہمارے اوپر لگ رہے ہیں نا, اتنی تو صفائی میرے ذمہ بنتی ہے نا کہ میں دوں. اور میرا فلسفے کی ایسی کی تیسی ہو رہی ہے. میں لوگوں سے کہتا ہوں اولاد کثرت سے پیدا کرو, زیادہ شادیاں کرو. لوگ فوراً کہتے ہیں ابے ان لوگ کے پاس تو ریوو میں گھومتے ہیں نا اس لیے یہ باتیں کر رہے ہیں. او بھائی ہم یہ باتیں کر رہے تھے, ہمارے پاس رکشے کے پیسے نہیں تھے, اور اس وقت ہماری اولادیں بھی تھی, بیویاں بھی تھیں. تو مجھے اس پہ غصہ آتا ہے کہ میری ساری جو 20 سال کی محنت ہے نا, وہ لوگ 2 جملوں میں کیا کر دیتے ہیں, اڑا دیتے ہیں. تو پیسہ بھی اس میں, اولاد کی کثرت میں پیسے کا کوئی دخل نہیں ہے. تبھی تو دیکھو جتنا پیسہ ہوگا 2 بچوں کے درمیان وفا اتنا ہی زیادہ ہوگا. تو یہ سوچ کی بات ہے. دل بڑا ہوگا تو اولاد زیادہ ہوگی, اللہ پہ توکل ہوگا. دل چھوٹا ہے تو بچے کم ہوں گے, اللہ پہ توکل نہیں ہوگا. اور جب اللہ پہ توکل نہیں ہے, کروڑوں روپے میں بھی انسان ٹینشن میں ہوتا ہے. اور جب اللہ پہ توکل ہے تو کچھ بھی نہ ہو پھر بھی ٹینشن میں نہیں ہوتا. اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. سمجھتے ہو؟ اچھا بھائی, اور یہ وہ ٹینشن ہے جو میں بار بار کہتا ہوں, اس ٹینشن میں تمہیں ثواب بالکل بھی نہیں مل رہا. اللہ کو غصہ آ رہا ہے کہ اتنی نعمتیں دی ہوئی ہیں, جب پیدا ہوا تھا کمبخت ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر دیا, یہ بتانے کے لیے کہ میں تیری پیدائش سے غافل نہیں ہوں, مجھے سب پتا ہے کہ تجھے کیا ضرورت ہے. اتنی بڑی نشانی دیکھ کے بھی تو ٹینشن لیتا ہے کہ پتہ نہیں میرا کیا ہوگا. پھر اللہ کو غصہ آتا ہے, اور اللہ کا غصہ آنا پھر بجائے تو آپ کو ڈبل نقصان, ایک ٹینشن کا نقصان, ایک اللہ کے غضب کو دعوت دینے کا نقصان. اس لیے خوش رہا کرو, ٹینشن